اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زوال نعمت سے پناہ مانگنے کی دعا. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں نعمت کے زائل ہو جانے اور تیری عافیت کے منتقل ہو جانے سے, تیری گرفت کے اچانک آ جانے سے اور ہر قسم کی ناراضگی سے. صحیح مسلم. آپ تمام دوستوں سے میری پرجوش گزارش ہے کہ اس دعا کو اپنے تمام رشتہ داروں, دوستوں اور تمام مسلمانوں تک اس دعا کو پہنچائیں تاکہ اس دعا کی برکت ہر مسلمان کو نصیب ہو سکے اور اس کی وجہ سے آپ کو بھی قیامت کے دن ڈھیروں نیکیاں مل جائیں. نہیں معلوم یہ دعا کس مسلمان کی قسمت کو سنوار دے اور آپ کی اس چھوٹی سی کوشش کی وجہ سے اس کی قسمت بدل جائے اور اس کو یہ دعا پڑھنے کی توفیق ہو تو آپ کو بھی ثواب ملے گا. اس دعا کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں, شیئر کریں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ روزانہ کی دعا بر وقت آپ تک پہنچ سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ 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 اللہ.